وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. فنظر نظرة في النجوم. حضرت ابراہیم علیہ السلام کا قصہ جاری ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ اپنی قوم کو توحید کی دعوت دی اور ان سے کہا کہ تم اللہ کو چھوڑ کر جھوٹے معبودوں کو تم کیوں معبود بناتے ہو؟ جب تم جھوٹے معبودوں کو معبود بناؤ گے تو اللہ رب العالمین کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے، وہ تمہارے ساتھ کیا سلوک کریں گے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام سمجھاتے رہتے اپنی قوم کو، قوم والے باز نہ آتے. آخر کار حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایک طریقہ کار سوچا اپنی قوم کو سمجھانے کا، عملی طور پر سبق سکھانے کا. انہوں نے سوچا کہ جن بتوں جن معبودوں پر یہ بڑا اعتماد کرتے ہیں، یہ سمجھتے ہیں کہ وہ حاجت روا ہیں، مشکل کشا ہیں اور وہ بگڑی بنانے پر اور وہ نفع نقصان دینے پر قادر ہیں، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایک ترکیب سوچی کہ کس طرح قوم کو عملی طور پر بتایا جائے کہ یہ بت کچھ کرنے کے قابل نہیں ہیں، یہ بالکل مجبور بے کس ہیں، کچھ کرنے کے قابل نہیں ہیں. تو قوم ایک دن جو ہے وہ میلے پہ جاتی تھی. اب وہ میلے پہ جانے لگی، میلے کا دن آیا تو انہوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہا کہ آپ بھی ہمارے ساتھ چلیں. تو وہ واقعہ اللہ یہاں ذکر کر رہے ہیں، فنظر نظرۃ فی النجوم، تو دیکھا دیکھنا ستاروں میں. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ستاروں میں دیکھا. ستاروں میں دیکھنے سے مراد یعنی سوچ و بچار کی، ایسے ظاہر کیا جیسے سوچ رہے ہیں. تو سوچنے کے لیے نظریں اوپر کی جیسے سوچ رہے ہیں. بعض کہتے ہیں کہ ان کی قوم جو ہے وہ ہر فیصلہ کرنے سے پہلے ستاروں میں دیکھتی تھی. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی قوم سے جان چھڑانے کے لیے جو ہے وہ ایسے ظاہر کیے جیسے وہ بھی ستاروں میں دیکھ کر طے کر رہے ہیں میں جاؤں نہ جاؤں. تو قوم کے سامنے ظاہر کیا کہ میں ستاروں میں دیکھ رہا ہوں، یا پھر یہی معنی ہے کہ حضرت ابراہیم نے ایسے ظاہر کیا جیسے وہ غور کر رہے ہیں. تو انہوں نے ستاروں میں دیکھا. فقال انی سقیم، پس کہا کہ بے شک میں بیمار ہوں. اپنے آپ کو بیمار بتایا حالانکہ بیمار نہیں تھے، صرف اس لیے بیمار بتایا تاکہ قوم ان کو چھوڑ کے چلی جائے، قوم اصرار نہ کرے اور وہ اپنے پروگرام پر عمل درآمد کر سکیں، قوم کو سمجھا سکیں عملی طور پر کہ یہ بت کچھ کرنے کے قابل نہیں ہیں. یہ بت ہوں یا ایک تو مٹی کے بت ہیں اور وہ جن لوگوں کے وہ مورتیاں تھیں وہ جو فوت شدہ تھے، تو وہ لوگ بھی جو فوت ہو چکے ہیں جن کی یہ مورتیاں ہیں وہ بھی کچھ کرنے پر قادر نہیں ہیں اور یہ مٹی کے بت بھی کچھ کرنے پر قادر نہیں ہیں. تو یہ سمجھانے کے لیے یہ کہا کہ میں بیمار ہوں، حالانکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام بیمار نہیں تھے. تو یہ تو خلاف واقعہ بات ہو گئی. تو میں نے کل ذکر کیا تھا کہ خلاف واقعہ بات یا تو سری جھوٹ ہوتی ہے کہ ایک بندہ خلاف واقعہ بات کرے، بات کچھ اور ہے اور وہ بات کچھ اور کر رہا ہے اور اگلے لوگوں کو بھی بات غلط سمجھ میں آ رہی ہے، یہ تو جھوٹ ہوتا ہے جو دنیاوی مقاصد کے لیے بولا جاتا ہے. لیکن اس کو بھی جھوٹ کہتے ہیں، کذب کہتے ہیں عربی زبان میں. لیکن ایک اور خلاف واقعہ بات بھی ہوتی ہے جس کو تاریز کہا جاتا ہے یا توریہ کہا جاتا ہے. تاریز اور توریہ یہ ہے کہ ایک انسان بات کرے، سننے والے کو
بات کچھ اور سمجھ میں آئے لیکن کہنے والا وہ ایک لحاظ سے بات کرنے میں ٹھیک ہو، وہ بات کرنے میں حق بھی جانب ہو، وہ جو بات کر رہا ہے اس بات کا کوئی نہ کوئی پہلو موجود ہو، اگرچہ سننے والے کو کچھ اور سمجھ آ رہی ہے، کہنے والا کچھ اور کہنا چاہ رہا ہے لیکن وہ اس انداز سے بات کرتا ہے، وہ کچھ اور کہنا چاہ رہا ہے اور سننے والے کو کچھ اور سمجھ آ رہی ہے، اس کو تاریز یا توریہ کہتے ہیں۔ اب حضرت ابراہیم علیہ، اور اس کو بھی عربی زبان میں، اس تاریز اور توریہ کو بھی عربی زبان میں کذب کہہ دیتے ہیں، ہے یہ بھی خلاف واقعہ بات، لیکن یہ جھوٹ نہیں ہوتا، جھوٹ تو بڑا گناہ ہے، کبیرہ گناہ ہے، تو یہ جھوٹ شمار نہیں ہوتا، کیونکہ بات کرنے والا ایک لحاظ سے ٹھیک ہوتا ہے، اب سننے والے کو دوسری بات سمجھ میں آ رہی ہے وہ ایک الگ بات ہے، لیکن بات کہنے والا وہ ایک پہلو سے بات ٹھیک کر رہا ہے۔ اب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جو فرمایا کہ میں بیمار ہوں، تو ایک لحاظ سے بات ٹھیک تھی کہ وہ قوم کی حالت پر شدید پریشان تھے اور وہ سوچتے تھے کہ کس طرح اپنی قوم کو وہ دعوت دیں، قوم کی حالت دیکھ دیکھ کر جو ہیں وہ فکر مند تھے، پریشان تھے، جس کو انہوں نے بیماری سے تعبیر کیا، تو اس پہلو سے بات ٹھیک ہے، اگرچہ قوم والوں کو سمجھ ہی آئی کہ وہ جسمانی طور پر بیمار ہیں، حالانکہ وہ جسمانی طور پر بیمار نہیں تھے، تو اس کو بھی توریہ، اس کو بھی کذب کہہ دیتے ہیں عربی زبان میں، یہ کبیرہ گناہ نہیں ہے۔ اور اگر خاص طور پر یہ اللہ کے لیے ہو، اللہ کے دین کو غالب کرنے کے لیے ہو، تب تو یہ اس میں کوئی یہ چیز قابل مذمت ہونے کی بجائے یہ تو ایک ثواب کا کام ہے۔ اگر ایک شخص جو ہے وہ توریہ یا تاریخ سے کام لیتا ہے اور اللہ کے دین کے غالب، اللہ کے دین کے لیے، اپنی ذات کے لیے نہیں، اللہ کے لیے یہ کام کرے، تو یہ کام باعث ثواب بھی ہے، بلکہ کئی موقع پر تو خلاف واقعہ بات کرنا، بات انسان خلاف واقعہ کرتا ہے، بالکل صریح خلاف واقعہ بات کرتا ہے، لیکن اگر اس کا مقصد نیک ہو، اگر اس کا مقصد دنیا کے لیے، دنیا کمانے کے لیے، دھوکہ دینے کے لیے اگر خلاف واقعہ بات کرنا نہ ہو، بلکہ انسان کسی نیک مقصد کے لیے خلاف واقعہ بات کرے، تو خلاف واقعہ بات کرنا گناہ نہیں رہتا۔ حدیث مبارکہ میں ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، آپ نے فرمایا لیس الکذاب الذی یصلح بین الناس، کہ جو شخص لوگوں کے درمیان صلح کرواتا ہے وہ شخص کذاب نہیں ہوتا۔ صحیح بخاری کی روایت ہے، صحیح بخاری حدیث نمبر 2692، حضرت ام کلثوم بنت عقبہ صحابیہ ہیں، تو وہ بیان کرتی ہیں کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا کہ آپ فرما رہے تھے لیس الکذاب الذی یصلح بین الناس، جو شخص لوگوں کے درمیان صلح کرواتا ہے اور صلح کراتے ہوئے خلاف واقعہ بات کر دیتا ہے وہ جھوٹا نہیں ہوتا۔ اگر ایک شخص لوگوں کے درمیان صلح کرانے کے لیے خلاف واقعہ بات کر لے، دو لوگ آپس میں ناراض ہیں، ناراضگیوں میں کئی دفعہ غلط فہمیاں ہوتی ہیں، فلاں میرا مخالف ہے، میرا بدخواہ ہے، ایک شخص دونوں کے درمیان صلح کروانا چاہتا ہے، وہ جھوٹ موٹ اس سے کہہ دیتا ہے فلاں تو تمہارے بارے میں اچھی بات کر رہا تھا، فلاں تمہارے بارے میں کلمہ خیر کہہ رہا تھا، دوسرے شخص کو جا کر اس شخص کے بارے میں کہہ دیا کہ وہ تمہارے بارے میں کلمہ خیر اور اچھی بات کر رہا تھا، تمہاری تعریف کر رہا تھا، تو حالانکہ ان دونوں نے ایک دوسرے کی تعریف نہیں کی ہوتی، لیکن اگر ایک صلح کروانے والا اس طرح کر کے صلح کرانے کے لیے جھوٹ بھی بول دے، تو وہ جھوٹ جھوٹ شمار نہیں ہوتا، اس شخص کو جھوٹا نہیں کہتے۔ وہ جھوٹا کیسے ہو سکتا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لیس الکذاب الذی یصلح بین الناس، جو لوگوں کے درمیان صلح کروائے وہ جھوٹا نہیں ہوتا، فینمی خیرن، وہ تو خیر کو پروان چڑھا رہا ہے، وہ او یقول خیرن، وہ تو اچھی بات کر رہا ہے، یہ تو اچھی بات ہے، یہ تو ثواب کا کام ہے، یہ گناہ کا کام کیسے ہو سکتا ہے؟ تو ہر خلاف واقعہ بات وہ گناہ نہیں ہوتی۔ ہاں، جو خلاف واقعہ بات دنیاوی مقاصد کے لیے ہو، دھوکہ دینے کے لیے ہو، اور تو وہ تو اللہ کی لعنت ہوتی ہے ایسے لوگوں پر، ثم نبتہل فنجعل لعنت اللہ علی الکاذبین، ہم مباہلہ کریں اور جھوٹے پر اللہ کی لعنت ہو۔ تو جھوٹ تو اگر دنیاوی مقصد کے لیے ہو، دھوکہ دہی کے لیے ہو، تو وہ تو بہت بڑا گناہ ہے، لیکن اگر اس کا مقصد نیک ہو تو خلاف واقعہ بات بھی ثواب بن جاتی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ وہ خیر پھیلا رہا ہے، خیر کو پروان چڑھا رہا ہے، اچھی بات کر رہا ہے، اچھی بات کرنے والا جھوٹا کیسے ہو سکتا ہے؟ ایک بندہ اپنی بیوی کو خوش کرنے کے لیے
بیوی کی جھوٹی تعریف کر دے کہ تم تو سب سے خوبصورت ہو. اب یہ جھوٹی تعریف ہے, لیکن اگر ایک بندہ بیوی کو خوش کرنے کے لیے جھوٹی تعریف کر دیتا ہے تو یہ گناہ کا کام نہیں ہے. کرنی چاہیے ایسی تعریف. بیوی بھی شوہر کے بارے میں اگر کوئی اس طرح کی بات کر دے تو اس سے محبت بڑھے گی ان کی. تو محبت بڑھانے کے لیے اس طرح کی خلاف واقعہ بات, کسی کا دل رکھنے کے لیے ایسی بات کر دینا, یہ خیر کا کام ہوتا ہے. تو یہ تو وہ چیزیں ہیں جو سری خلاف واقعہ ہیں, لیکن ایک ایسی بات جو خلاف واقعہ ہے ہی نہیں, اس کا ایک پہلو ایسا بھی ہے جو صحیح ہے, تو وہ کیسے غلط ہو سکتا ہے؟ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خلاف واقعہ بات کی جس کا ایک پہلو صحیح بھی تھا, ایک پہلو سے وہ خلاف واقعہ تھی, وہ بیمار نہیں تھے, لیکن انہوں نے فرمایا میں بیمار ہوں, لیکن اس کا ایک پہلو ٹھیک بھی تھا, وہ واقعی ہی شدید پریشان تھے اپنے قوم کے حالت پر. ہر وقت قوم سے, قوم والوں کو, باپ کو سمجھاتے رہتے تھے. اب انہوں نے سوچا کہ میں نے قوم والوں کو عملی طور پہ سمجھانا ہے. اب وہ اسی شش و پنج میں اور اسی پریشانی میں, شدید پریشانی میں, وہ اس پریشانی میں سب کچھ کرنے کو تیار تھے. تو انہوں نے اس پریشانی کو اور ان سب چیزوں کو بیماری سے تعبیر کیا. انہوں نے کہا میں بیمار ہوں. تو ان کی مراد یہ تھی, قوم والے سمجھے کہ وہ جسمانی طور پہ بیمار ہیں. اور پھر یہ تھا کس لیے؟ اپنے لیے نہیں تھا. انہوں نے اس سے کوئی دنیا نہیں کمانی تھی, قوم والوں کو دھوکہ نہیں دینا تھا. انہوں نے تو قوم والوں کی اصلاح کرنی تھی, اور ایسی اصلاح کرنی تھی کہ انہیں توحید عملاً سمجھانی تھی. توحید سمجھانے کے لیے, شرک کا رد کرنے کے لیے عملی طور پہ ایسی صورتحال کریٹ کرنا کہ ان کے سامنے ببانگے دہل واضح ہو جائے کہ توحید کیا ہے, شرک کیا ہے. تو اس کے لیے تعریض یا توریہ کرنا, یہ غلط کیسے ہو سکتا ہے؟ لیکن آپ سے ایک بات عرض کروں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ کے نبی اور اللہ کے رسول تھے, اور ایسے رسول جو جن کو اولو العزم رسول کہا جاتا ہے, اور جن کو جد الانبیاء, جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو سید الانبیاء والمرسلین ہیں, حضرت ابراہیم ان کے بھی جد امجد ہیں, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابراہیم کی دعائیں, یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی فضیلت ہے. کہا جاتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اگر کسی کا مقام ہے تو وہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام ہے. اصل میں جو شخص جتنا نیک ہوتا ہے اس کی بعض ایسی باتیں جو عام لوگوں کے حق میں بری نہیں ہوتی, لیکن وہ اس کے لیے کسی حد تک عیب ہوتی ہیں. جو جتنا نیک ہوتا ہے, جتنا اللہ کے قریب ہوتا ہے, تو عام گناہگار لوگ ان کے لیے بعض دفعہ ایک چیز عیب نہیں ہوتی, ایک چیز قابل مذمت نہیں ہوتی, لیکن جو اللہ کے بہت قریب ہو اس کے لیے بعض دفعہ وہ چیز کسی حد تک عیب ہوتی ہے. ایک غیر شخص ہے, آپ کا مخالف ہے, وہ آپ کے بارے میں کوئی ایسے ریمارکس دے دیتا ہے جو اچھے نہیں ہیں, ممکن آپ کو اتنی تکلیف نہ ہو. وہ غیر شخص ہے, یہ آپ کا پہلے ہی مخالف ہے. مخالف نے تو بات ہی غلط کرنی ہے, ایسی بات کرنی جس سے آپ کو تکلیف ہو. یہ نہیں ہوگا تکلیف نہیں ہوگی, لیکن آپ کو اتنی تکلیف نہیں ہوگی جتنی ہوتی ہے. آپ کو پتہ ہے یہ تو ہے ہی دشمن, یہ تو ہے ہی مخالف, اسے تو غلط بات کرنی ہے. ایک بندہ غیر ہے, وہ کوئی بات کرے, آپ کو اس کے بعد اتنی محسوس نہیں ہوگی. ایک شخص جس سے آپ بہت زیادہ محبت کرتے ہیں, اور جس سے آپ بہت زیادہ احسان کرتے ہیں, جس پر, اور جو آپ کے بہت زیادہ قریب ہے, اگر وہ کوئی تھوڑی کم بھی آپ کے بارے میں منفی بات کرے, تو ایک غیر شخص جو اس سے زیادہ غلط بات کرے آپ کو, جو آپ کے قریبی شخص ہے, اس کی تھوڑی کم منفی بات بھی زیادہ محسوس ہوگی. کہتے ہیں کہ اگر ایک پیار کرنے والا یا دوست اگر پھول بھی مار دے نا, تو اس کی بھی تکلیف ہوتی ہے. دشمن اگر پتھر بھی مار دے, اس کی وہ تکلیف نہیں کئی دفعہ ہوتی کہ میں تو اس کے ساتھ اتنا حسنہ سلوک کرتا ہوں, تو اس نے مجھے یہ پھول بھی اگر مارا ہے تو مجھے یہ کیوں مارا ہے. تو اسی طرح اللہ کے جو بہت نیک لوگ ہیں, جو اللہ کے چنے ہوئے لوگ ہیں, بعض دفعہ کوئی ایسا معاملہ جو عام لوگوں کے, اگر عام لوگ کریں شاید وہ گناہ نہ ہو ان کے لیے, لیکن جو نیک لوگ ہیں اگر وہ ایسا کام کریں تو بعض دفعہ ایک چیز ان کے لیے وہ عیب بن جاتی ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہ جو خلاف واقعہ بات کی, یہ عام جھوٹ نہیں ہے, جو کہ اصل جھوٹ ہے, جو کہ بہت قابل مذمت ہے. یہ
تاریز ہے اور یہ توریہ ہے جس کا ایک پہلو صحیح تھا. حدیث مبارکہ میں اس کو کذب قرار دیا گیا ہے, اور کذب سے مراد یہاں جو ہے وہ کذب سے مراد یہاں وہ عام جھوٹ نہیں ہے, یہاں کذب سے مراد وہ تاریز اور توریے والا جھوٹ ہے. تو یہ وہ عام جھوٹ نہیں ہے. پہلے ذرا آپ کے سامنے وہ حدیث رکھوں جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے تین جھوٹ بولے تھے. جی, تو صحیح بخاری صحیح مسلم کی روایت میں ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کبھی خلاف واقعہ بات نہیں کی سوائے تین مرتبہ. لم یکذب ابراہیم النبی علیہ السلام قط الا ثلاث کذبات. حضرت ابراہیم جو نبی تھے انہوں نے کبھی بھی خلاف واقعہ بات نہیں کی سوائے تین باتوں کے. تین باتیں انہوں نے خلاف واقعہ کہیں. سنتین فی ذات اللہ, ان میں سے دو باتیں اللہ کی ذات کے بارے میں تھیں, اللہ کے بارے میں تھی, اللہ کے دین کے بارے میں تھی, یعنی توحید واضح کرنے کے لیے تھیں. وہ دو باتیں کون سی ہیں؟ ایک تو حضرت ابراہیم کا فرمانا میں بیمار ہوں, انی سقیم, یہ صحیح مسلم کی روایت ہے اور یہی بات بخاری میں بھی یہ بات آئی ہے, یہ صحیح مسلم کی حدیث نمبر 2372 ہے. ایک تو حضرت ابراہیم کا فرمانا انی سقیم, یہ جو سورہ صافات میں آیت نمبر 99 میں ہم پڑھ رہے ہیں جو آیت, اور دوسرا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بت توڑ دیے تھے اسی واقعے میں. جب قوم والے واپس آئے اور قوم والوں نے آ کر حضرت ابراہیم سے پوچھا کہ بت کس نے توڑے ہیں, تو حضرت ابراہیم نے خود اقرار کرنے کی بجائے, حضرت ابراہیم نے تو سمجھانا تھا, اب سمجھانا تھا, اب موقع آیا تھا سمجھانے کا, تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اقرار کرنے کی بجائے کہا یہ تو بڑے بت نے توڑے ہیں, یہ بت چھوٹے بت کس نے توڑے ہیں. حضرت ابراہیم نے بت توڑنے کے بعد وہ جو کلہاڑا تھا بڑے بت کے اوپر رکھ دیا تھا, تو حضرت ابراہیم نے فرمایا کہ یہ بت بڑے نے توڑے ہیں. یہ واقعہ ہم پیچھے سورہ انبیاء میں پڑھ چکے ہیں, میں اب آپ کے سامنے آیت کھول دوں. جی, سورہ انبیاء ہے, سورہ انبیاء میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا وَتَاللَّهِ لَأَكِيدَنَّ أَصْنَامَكُمْ بَعْدَ أَن تُوَلُّوا مُدْبِرِينَ, اللہ کی قسم میں تمہارے بتوں سے ایک چال چلوں گا جب تم چلے جاؤ گے. قوم والے آئے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ساتھ لے جانے کے لیے, حضرت ابراہیم علیہ السلام ساتھ نہیں گئے, قوم والوں سے کہا میں بیمار ہوں. ایک پہلو سے بات ٹھیک تھی, قوم والوں کو کچھ اور سمجھ آئی. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دل ہی دل میں کہا کہ تم ابھی جاؤ, میں تمہارے بتوں کے بارے میں ایک چال چلوں گا جب تم چلے جاؤ گے. جب قوم والے چلے گئے میلے پہ, پیچھے سے حضرت ابراہیم نے کیا کیا, سورہ ابراہیم میں آیت نمبر 58 میں ہے فجعلہم جزازاً, حضرت ابراہیم بتوں کے پاس گئے اور بتوں کے پاس جا کر انہیں ٹکڑے ٹکڑے کر دیا, کلہاڑی سے انہیں توڑ دیا سب بتوں کو. الا کبیر اللہم, سوائے بڑے کے, بڑے کو چھوڑ دیا. کیوں چھوڑ دیا؟ اب انہوں نے اپنی قوم سے سوال و جواب کرنے تھے, قوم والوں کو سمجھانا تھا کہ ان بتوں سے پوچھو انہیں کس نے توڑا ہے. جب قوم والے آگے سے کہتے بت تو بول نہیں سکتے, اب حضرت ابراہیم نے اپنا موقف ثابت کرنا تھا, جو بول نہ سکے وہ تمہارا نفع نقصان کیسے کرے گا, وہ معبود بننے کے قابل کیسے ہے. تو حضرت ابراہیم نے بڑے کو چھوڑ دیا. کیوں بڑے کو چھوڑ دیا؟ لعلہم الیہ یرجعون, کیونکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان سے کہنا تھا کہ بڑے سے پوچھو, اور حضرت ابراہیم نے انہیں باور کرانا تھا کہ بڑے نے چھوٹے بتوں کو توڑ دیا ہے غیرت کے مارے, غصے میں آ کر. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بڑا بت چھوڑ دیا, پورا پلاننگ سے سارا کام کیا, بڑا بت چھوڑ دیا تاکہ لوگ بڑے بت کی طرف رجوع کریں. اب حضرت ابراہیم یہ کام کر کے دوبارہ گھر آ گئے. اب جب قوم والے میلے سے واپس آئے, اب میلے سے واپس انہوں نے اپنے بت کدے میں آنا تھا اور بتوں کی عبادت کرنی تھی, بت کدے میں آئے تو دیکھا سارے بت ٹوٹے پڑے ہیں سوائے بڑے کے, تو کہنے لگے یہ ہمارے بتوں کے ساتھ کس نے یہ کام کر دیا, وہ تو بڑا ظالم ہے. پھر وہ کہنے لگے قالو سمعنا فتح یذکرہم یقال له ابراہیم, ہم نے تو ایک نوجوان کے بارے میں سنا ہے جو ان بتوں کا تذکرہ کرتا تھا غلط انداز سے, ان کی مذمت کرتا تھا, ہمیں ان کی عبادت کرنے سے روکتا تھا, جو ان بتوں کے بارے میں کہتا تھا کہ یہ بت کچھ کرنے کے قابل نہیں ہے. وہ عام لوگوں کی بنسبت ان بتوں کے بارے میں کچھ اور تذکرہ کرتا تھا جس کا نام ابراہیم ہے, یقال له ابراہیم. انہوں نے کہا اسی نے کیا ہوگا. قالوا فأتوا به على اعین الناس, کہنے لگے کہ اس کو پھر لوگوں کے سامنے لے آؤ, لوگوں کی آنکھوں کے سامنے لے آؤ, لعلہم یشہدون, تاکہ سب لوگ دیکھیں ہم اس کے ساتھ کیا سلوک کرتے ہیں, اگر اس نے یہ کام کیا ہے ہمارے معبودوں کے ساتھ ہم اس کو عبرت کا نشان بنائیں گے, سب لوگوں کے سامنے اس کو لے آؤ. پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو لایا گیا سب کے سامنے, تو انہوں نے پوچھا حضرت ابراہیم سے قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا یا ابراہیم, وہ کہنے لگے کہ کیا تو نے کیا ہے یہ ہمارے بتوں کے ساتھ اے ابراہیم, اے ابراہیم کیا تم نے ہمارے یہ بتوں کے ساتھ کیا ہے. تو حضرت ابراہیم نے کیا فرمایا, کیا تو انہوں نے خود ہی تھا, پیچھے ہم نے پڑھا انہوں نے خود ہی توڑے تھے, بڑے کو چھوڑ دیا تھا. لیکن حضرت ابراہیم نے جواب کیا دیا, قال بل فعلہ کبیرہم, وہ کہنے لگے بلکہ یہ کام تو بڑے بت نے کیا ہے,
بڑے نے کیوں کیا ہے؟ بڑے کو چھوٹے پر غصہ آ گیا تو بڑے نے چھوٹے بتوں کو توڑ دیا. کلہاڑا حضرت ابراہیم بڑے پر رکھ گئے تھے. حضرت ابراہیم کہنے لگے دیکھو بڑے کے پاس کلہاڑا پڑا ہوا ہے تو بڑے نے چھوٹوں کو توڑ دیا ہے, میں نے تو یہ کام نہیں کیا, یہ تو بڑے نے کیا ہے. اب یہ بات بھی خلاف واقعہ ہے لیکن یہ بھی تعریض ہے کیونکہ اس کا بھی مقصد توحید واضح کرنا ہے اور شرک کا رد کرنا ہے کہ بت کچھ نہیں کر سکتے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت ابراہیم فرمانے لگے یہ کام بڑے نے کیا ہے, فاسألوہم, انہی بتوں سے پوچھ لو, ان کانوا ینطقون, اگر یہ بول سکتے ہیں. تو یہاں بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خلاف واقعہ بات کی. تو یہ جو دونوں خلاف واقعہ باتیں ہیں یہ ایک ہی واقعے میں, واقعے کے شروع میں قوم گئی میلے کے لیے, حضرت ابراہیم کے پاس آئی آؤ تم بھی چلو, حضرت ابراہیم نے فرمایا میں تو بیمار ہوں, اور اسی واقعہ کے آخر میں جب بت توڑ دیے تو قوم والوں نے پوچھا کہ بت کس نے توڑے ہیں, حضرت ابراہیم نے خود توڑے تھے, کلہاڑا بڑے پر رکھ دیا تھا تو کہا کہ یہ تو بڑے نے توڑے ہیں. یہ بات بھی خلاف واقعہ ہے. یہ دونوں باتیں اللہ کی توحید کے لیے ہیں, توحید واضح کرنے کے لیے ہیں. تو ان کے بارے میں حدیث مبارکہ میں ہے, یہ جو ہم صحیح بخاری صحیح مسلم کی حدیث پڑھ رہے ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے 3 دفعہ کے علاوہ کبھی خلاف واقعہ بات نہیں کی. 3 دفعہ خلاف واقعہ بات کی, وہ تین ان میں سے 2 باتیں تو اللہ کے لیے ہیں, توحید واضح کرنے کے لیے, شرک کا رد کرنے کے لیے. ایک تو حضرت ابراہیم کا فرمانا میں بیمار ہوں, اور دوسرا حضرت ابراہیم کا فرمانا بل فعلہ کبیرہم ہذا, سورہ انبیاء کی آیت نمبر 63. حضرت ابراہیم نے فرمایا تھا یہ تو بڑے نے کیا ہے. یہ دونوں باتیں اللہ کی ذات کے بارے میں ہیں اور یہ ایک ہی واقعے میں دونوں باتیں. اور تیسری جو بات حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خلاف واقعہ کی تھی وہ اللہ کی ذات کے بارے میں نہیں ہے, وہ حضرت ابراہیم کا ایک ذاتی مسئلہ تھا, وہ حضرت سارہ کے معاملے میں. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بیوی سارہ تھیں اور وہ سب سے خوبصورت خاتون تھیں اس دور میں, وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بیوی تھیں. حضرت ابراہیم اور حضرت سارہ ہی مسلمان تھے اور کوئی مسلمان نہیں تھا. حضرت ابراہیم علیہ السلام فإنه قدیم ارض جبار, ایک جابر بادشاہ کی سلطنت میں گئے حضرت ابراہیم. حضرت ابراہیم کے ساتھ سارہ بھی تھیں. وکانت احسن الناس, اور سب سے خوبصورت تھیں وہ. فقال لها, تو حضرت ابراہیم نے حضرت سارہ سے کہا ان هذا الجبار ان يعلم انك امرأتي, اگر اس جابر بادشاہ کو یہ معلوم ہو گیا کہ تم میری بیوی ہو, یغلبنی علیکی, تو وہ مجھ پر غالب آ جائے گا, تیرے معاملے میں وہ تمہارے معاملے میں مجھ پہ غالب آ جائے گا, وہ تمہیں مجھ سے چھین لے گا, لیکن اگر اس کو پتہ لگے کہ تم میری بہن ہو تو شاید وہ ہمارے ساتھ یہ معاملہ نہ کرے, لیکن اگر اسے پتہ لگے کہ یہ میری تم میری بیوی ہو تو وہ پھر تمہارے ساتھ وہ تمہیں مجھ سے چھین لے گا. کوئی اس طرح کا معاملہ تھا کہ وہ لوگوں کی بیویوں کو چھین لیا کرتا تھا لیکن بہنوں وغیرہ کو اس طرح وہ تنگ نہیں کرتا تھا. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کہنے لگے حضرت سارہ سے کہ فَإِن سَأَلَكِ, کہ اگر وہ شخص یا اس کے کارندے تم سے پوچھیں, فَأَخْبِرِيهِ أَنَّكِ أُخْتِي, اگر تم سے پوچھیں کہ تم کون ہو تو تم نے کہنا کہ تم میری بہن ہو, تم نے یہ نہیں کہنا کہ تم میری بیوی ہو. پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس کی توجیہ بھی کی, کہا کہ یہ جو تم کہو گی کہ تم میری بہن ہو یہ جھوٹ نہیں ہوگا. فَإِنَّكِ أُخْتِي فِي الْإِسْلَامِ, تم اسلامی طور پر تو میری بہن ہی ہو, تم اگرچہ حقیقت میں میری بیوی ہو لیکن تم جو ہے وہ اسلامی طور پر میری بہن ہو, میری تم دینی بہن ہو. مسلمان آپس میں بھائی بھائی ہوتے ہیں اور مسلمان مرد اور عورتیں آپس میں بہن بھائی ہیں اسلامی طور پر, تو یہ بات غلط بھی نہیں ہے. فَإِنِّي لَا أَعْلَمُ فِي الْأَرْضِ مُسْلِمًا غَيْرِي وَغَيْرَكِ, اس وقت میرے اور تیرے علاوہ کوئی مسلمان نہیں ہے, ہم دو ہی مسلمان ہیں, تو ہم دونوں آپس میں بہن بھائی بھی ہیں اسلامی, تو تمہارا اپنے آپ کو میری بہن کہنا یہ کوئی غلط بات نہیں ہوگی, خلاف واقعہ بات نہیں ہوگی. یہ بات کا ایک پہلو صحیح ہوگا اگرچہ بادشاہ غلط سمجھے گا. تو بہرحال فلما دخل ارضہ, جب حضرت ابراہیم علیہ السلام اس بادشاہ کی زمین میں داخل ہوئے, رآہا بعض اہل الجبار, تو وہ بادشاہ کے کرندوں نے حضرت سارہ کو دیکھا تو وہ ان کے پاس آئے, تو وہ بادشاہ کے پاس آئے اور بادشاہ کو جا کر کہا لقد قدیم ارضک امرأۃن, تیری زمین پر ایسی عورت آئی ہے, لا ينبغی لها ان تکون الا لک, وہ تیرے علاوہ کسی کی بیوی نہیں ہو سکتی, ایسی خوبصورت عورت ہے. فارسل الیہا, تو بادشاہ نے حضرت ہاجرہ کو بلا حضرت سارہ کو اپنے پاس بلوا لیا. فوتی بها, تو حضرت سارہ کو لایا گیا. فقام ابراہیم علیہ السلام الى الصلاۃ, اب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی بیوی کو کہہ دیا تھا کہ تم نے بادشاہ سے کہنا میں بہن ہوں, خود نماز کے لیے یہ کھڑے ہو گئے. اب وہاں تو پوری فوج تھی, حضرت ابراہیم اکیلے کیا مقابلہ کر سکتے تھے, تو حضرت سارہ کو لے کر وہ چلے گئے بادشاہ کے پاس, حضرت ابراہیم خود دعا کے لیے نماز کے لیے کھڑے ہو گئے. فقام ابراہیم علیہ السلام الى الصلاۃ, دیکھیے
سمجھایا کہ مشکل وقت میں نماز پڑھنی ہے. فلما دخلت علیہ, جب وہ حضرت سارہ بادشاہ کے پاس داخل ہوئیں, لم یتمالک ان بسط یدہ الیہا, تو بادشاہ نے ان کی طرف اپنا ہاتھ بڑھایا غلط ارادے سے. فقبضت یدہ قبضۃ شدیدۃ, تو اس کا ہاتھ پکڑ لیا گیا, اس کا ہاتھ پکڑ لیا گیا, بادشاہ اپنا ہاتھ آگے نہ بڑھا سکا, اللہ کی طرف سے ایسا معاملہ ہوا. تو اس بادشاہ نے کہا حضرت سارہ سے, ادعی اللہ ان یطلق یدی, اس کو پتہ لگ گیا کہ میں غلط, میرا غلط ارادہ ہے تو میرا ہاتھ رک گیا ہے. وہ بادشاہ حضرت سارہ سے کہنے لگا, تم اللہ سے دعا کرو, تم نیک عورت ہو, تمہاری وجہ سے اللہ نے میرا ہاتھ روک دیا ہے, تم اللہ سے دعا کرو کہ اللہ میرا ہاتھ کھول دے, ولا عذر رکی, میں تمہیں کوئی نقصان نہیں دوں گا. ففعلت, حضرت سارہ نے اللہ سے دعا کی, اس کا ہاتھ کھل گیا. فعادہ, لیکن وہ بدبخت دوبارہ اس نے پھر غلط کام کا ارادہ کیا. فقبضت اشد من القبضۃ الاولی, اس کا ہاتھ پہلی دفعہ سے زیادہ جکڑا گیا. فقال لها مثل ذلك, بادشاہ نے دوبارہ حضرت سارہ سے کہا, اللہ سے دعا کرو اللہ میرا ہاتھ کھول دے, میں تمہیں نقصان نہیں پہنچاؤں گا. ففعلت, حضرت سارہ نے دعا کر دی. فعاد, وہ بدبخت تیسری دفعہ جو ہے پھر اس نے کوشش کی. فقبضت اشد من القبضتین الاولیین, اب تو تیسری دفعہ تو پہلی دونوں دفعہ سے زیادہ سختی سے اس کا ہاتھ جکڑا گیا. فقال, تو بادشاہ نے آخر کار تنگ آ کر کہا, ادع اللہ, اللہ سے دعا کرو, ان یطلق یدی, اللہ میرا ہاتھ کھول دے, فلک اللہ اللہ اضر کی, اس نے قسم کھا کر کہا کہ اب اللہ کی قسم میں تمہیں نقصان نہیں پہنچاؤں گا. ففعلت, حضرت سارہ نے تیسری دفعہ دعا کر دی. واطلقت یده, اس کا ہاتھ کھل گیا. ودع الذی جاء بها, تو بادشاہ نے جو شخص لایا تھا حضرت سارہ کو, اس کو بلایا اور اس کو کہا, انک انما اتیتنی بشیطان ولم تاتینی بھی انسان, تم تو میرے پاس انسان نہیں لائے, کوئی شیطان کوئی جن لے آئے ہو میرے پاس, یہ انسان نہیں ہے. فاخرجھا من ارضی, اس کو میری زمین سے نکال دو. یعنی بادشاہ نے صحیح سلامت واپس بھیج دیا, صرف خود واپس نہیں بھیجا, بادشاہ نے کہا, وَأَعْطِهَا حاجر, یہ حضرت سارہ کو حاجر بطور باندی کے دے بھی دو. جو حضرت حاجرہ ہیں وہ اصل میں حضرت سارہ کو بادشاہ نے تحفے میں ساتھ لونڈی بھی دی تھی. جب بادشاہ نے دیکھا کہ کوئی عام عورت نہیں ہے تو بادشاہ نے صرف یہی کہ ان کو چھوڑا نہیں, بلکہ چھوڑنے کے ساتھ ساتھ ان کے ساتھ ان کو ایک لونڈی بھی حاجر کے نام کی دے دی. فاقبلت تمشی, حضرت سارہ واپس آئیں چل رہی تھیں, جب حضرت ابراہیم نے حضرت سارہ کو دیکھا, انصرف, تو وہ نماز سے پلٹے. فقال لها مہیم, اور کہا کیا ہوا, تو حضرت سارہ نے کہا, خیرن, اچھا ہوا ہے, کف اللہ ید الفاجر, اللہ نے فاسق و فاجر شخص کا ہاتھ روک لیا تھا. واخدم خادماً, اور اس بادشاہ نے تو مجھے ایک لونڈی بھی دی ہے. تو یہ سارا واقعہ جو ہے صحیح بخاری صحیح مسلم کی روایات میں موجود. تو یہ جو تیسرا واقعہ ہے, یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جو حضرت سارہ سے کہا تھا کہ تم نے کہنا ہے کہ تم میری بہن ہو, یہ تیسرا جھوٹ تھا, تیسرا خلاف واقعہ بات تھی, اور یہ بھی توریہ تھا اصل میں. اس کا بھی ایک پہلو ٹھیک تھا, حضرت ابراہیم نے خود اس کی توجیہ کی کہ اس وقت میں اور تم مسلمان ہیں, اور میرے اور تمہارے علاوہ کوئی اور مسلمان نہیں ہے, اور ہم دونوں اسلامی بھائی ہیں, ہماری بات غلط بھی نہیں ہے. تو یہ تیسرا جو خلاف واقعہ بات, یہ حضرت ابراہیم کی ذات کے لیے تھی, اس میں کوئی توحید کا اور شرک وغیرہ کا مسئلہ نہیں تھا. پہلی دو باتیں اللہ کی ذات کے لیے تھی. تو یہ تین خلاف واقعہ باتیں حضرت ابراہیم سے سرزد ہوئی ہیں. اچھا, بعض لوگ جو ہیں یہاں بہت بڑا اعتراض کرتے ہیں احادیث پر. وہ کیا اعتراض کرتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ جی, قرآن میں آتا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے سچا کوئی نہیں تھا, حضرت ابراہیم صدیق تھے. سورہ مریم میں ہے, وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ ابراہیم انَّهُ كَانَ صِدِّقًا نَبِيًّا, کہ قرآن میں حضرت ابراہیم کا ذکر کرو, وہ تو سچے نبی تھے. نبی صدیق ہوتا ہے. تو حدیثوں میں آتا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جھوٹ بولا, تین جھوٹ بولے. یہ حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان نہیں کی, یہ راویوں کی غلط باتیں ہیں. راویوں نے حضرت ابراہیم کو جھوٹا بنا دیا ہے. یہ تو قرآن اور حدیث کا ٹکراؤ ہو گیا آپس میں, تو یہ ہم اس حدیث کو نہیں مانتے. اصلاحی صاحب, غامدی صاحب, مودودی صاحب, سب نے رد کیا اس حدیث کا. صحیح بخاری کی حدیث ہے, صحیح بخاری صحیح مسلم کی حدیث ہے, اسے صحیح حدیث کوئی نہیں ہے. کہتے ہیں نہیں نہیں حدیث نہیں ہے, کہتے ہیں راوی جھوٹے ہیں, حضرت ابراہیم جھوٹے نہیں ہیں, حالانکہ یہ جھوٹ ہے ہی نہیں. وہ کہتے ہیں ہم اس حدیث کو نہیں مانتے, یہ بخاری کی حدیث ہو مسلم کی حدیث ہو, ہم نہیں مانتے. حالانکہ میں آپ سے عرض کروں, حدیث جو ہے وہ صحیح بھی ہو سکتی ہے, ضعیف بھی ہو سکتی ہے. اگر حدیث کی سند صحیح نہ ہو, ضعیف ہو سکتی ہے. اگر ایک حدیث ضعیف ہو تو اس حدیث پر کوئی اعتراض ہو تو بندہ اس حدیث کو چھوڑ دے, ضعیف حدیث قابل حجت نہیں ہوتی. لیکن اگر ایک حدیث کی سند صحیح ہو, اس حدیث کو رد نہیں کر سکتے.
اگر ایک حدیث کی سند صحیح ہو, ایک حدیث کا صحیح بخاری میں ہونا یا صحیح مسلم میں ہونے کا مطلب یہ ہے اس حدیث کی سند صحیح ہے, پوری امت کا اتفاق ہے صحیح بخاری صحیح مسلم کی احادیث کی صحت پر, اس کا مطلب ہے کہ یہ حدیث سند کے اعتبار سے صحیح ہے. اور ایک حدیث کا سند کے اعتبار سے صحیح ہونے کا مطلب یہ ہے کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک اس کی نسبت ٹھیک ہے, گویا کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے. اب ایک حدیث اگر صحیح بخاری یا صحیح مسلم میں آ گئی اور ان کی صحت پر پوری امت کا اتفاق ہے, گویا کہ صحیح بخاری صحیح مسلم میں موجود حدیث کا مطلب یہ ہے کہ وہ یقینی طور پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے. اب جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان ثابت ہو گیا کہ آپ نے فرمایا, حضرت ابراہیم نے 3 دفعہ کے علاوہ کبھی خلاف واقعہ بات نہیں کی, کون مسلمان اس کو جھٹلا سکتا ہے؟ کون مسلمان اس کا رد کر سکتا ہے؟ یہ کہنا کہ یہ قرآن کے مخالف ہے, قرآن کے مخالف نہیں ہے, یہ بالکل قرآن کے مخالف نہیں ہے. قرآن کی کوئی آیت قرآن کے مخالف نہیں ہو سکتی, کوئی صحیح حدیث کبھی قرآن کے مخالف نہیں ہو سکتی, یاد رکھیے. کیونکہ صحیح حدیث جس کی نسبت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک صحیح ہو, اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی طرف سے نہیں بولتے تھے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو جو بات کرتے تھے وہ وحی کی روشنی میں کرتے تھے. قرآن بھی وحی ہے, وحی مطلوب حدیث جس کی نسبت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک صحیح ثابت ہو جائے وہ بھی وحی ہے. سورہ نجم میں اللہ فرماتے ہیں قسم اٹھا کر, والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبکم وما غوا وما ينطق عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا, ستارے کی قسم جب وہ گرے نہ تمہارا ساتھی گمراہ ہے نہ وہ بہکا ہوا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. وما ينطق عن الہوا, وہ اپنی مرضی سے نہیں بولتے, ان ہوا الا وحی یوحا, وہ تو جو بولتے ہیں وہ وحی ہوتی ہے. جب اس کی نسبت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک صحیح ثابت ہو گئی تو یہ وحی کی روشنی میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, وحی کا وحی سے کیسے ٹکراؤ ہو سکتا ہے؟ تو کچھ لوگ اس کا رد کرتے ہیں, اس کا رد کرنا صحیح نہیں ہے. مودودی صاحب نے رد کیا ہے, اصلاحی صاحب نے رد کیا ہے, غامدی, دیگر لوگ رد کرتے ہیں اس حدیث کا. بھائی اگر اس لیے اس کا رد کرنا کہ یہ قرآن کی آیت وذکر فی الکتاب ابراہیم انہ کان صدیقا نبیا کے مخالف ہے, صرف اس بنا پر رد کر دینا ہے, تو پھر ذرا غور کریں اس حدیث میں جو 3 جھوٹ ہیں ان میں سے 2 جھوٹ تو قرآن میں بھی آئے ہیں. پہلا جھوٹ انی سقیم, یہ جھوٹ تو اگر یہ جھوٹ ہے اور یہ صدیق النبیہ کے مخالف ہے تو یہ تو سورہ صافات میں ہے, سورہ صافات کی آیت نمبر 89 ہے. اور وہ جو دوسرا ہے کہ جی یہ تو بڑے نے توڑے ہیں بت, یہ سورہ انبیاء میں موجود ہے. دونوں باتیں قرآن میں موجود ہیں, دونوں ایک ہی واقعے میں, تو کیا قرآن کی آیتوں کو بھی اس کو بھی رد کر دیں گے؟ اس کا رد نہیں کریں گے, وہاں کوئی نہ کوئی توجیہ کریں گے. تو حدیث کی توجیہ کیوں نہیں کرتے؟ اصل میں حدیث کی توجیہ اس لیے نہیں کرتے, حدیث کے بارے میں ویسے ہی شک و شبہ ہے, حدیث اللہ کی وحی ہے کہ نہیں, حدیث کے بارے میں شک و شبہات ہیں, اس لیے حدیث کا رد کر دیتے ہیں. غور ہی نہیں کرتے قرآن میں بھی یہ بات, 2 باتیں قرآن میں موجود ہیں ان 3 باتوں میں سے. تو یہ جھوٹ نہیں ہے, یہ صدیق کے منافی نہیں ہے. تو میں آپ سے ذکر کر رہا تھا کہ کچھ لوگ جو ہیں وہ کہتے ہیں جی قرآن کریم میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو سچا صدیق قرار دیا گیا اور ہر نبی صدیق ہے. یہ بات یاد رکھیے کہ صدیقیت کا مرتبہ جو ہے نبوت کے مرتبے سے نیچے, ہر نبی صدیق ہوتا ہے. ضروری نہیں ہر صدیق نبی ہو, لیکن ہر نبی صدیق ہوتا ہے. تو کہتے ہیں کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو صدیق قرار دیا گیا ہے تو وہ خلاف واقعہ بات نہیں کر سکتے. دیکھیے اگر وہ جھوٹ بولیں اپنی ذات کے لیے یہ تو صدیقیت کے منافی ہے, لیکن اگر وہ خلاف واقعہ بات کریں اللہ کے دین کے لیے, یا وہ بات ایسی کریں جو جھوٹ ہے ہی نہیں, جو تعریض ہے جس کا ایک پہلو صحیح بھی ہے, تو اس کی وجہ سے حضرت ابراہیم کی صدیقیت ختم نہیں ہوتی. اور اگر کوئی اس وجہ سے حدیث کا رد کرتا ہے کہ اس میں 3 جھوٹ کا ذکر ہے, تو صرف اگر اس وجہ سے کسی حدیث کا رد کرنا ہے تو قرآن کی آیتوں میں بھی یہی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے خلاف واقعہ باتیں موجود ہیں, ان کا کیا جواب دیں گے؟ جو جواب ان کا دیں گے وہی جواب حدیث کا بھی ہے, کیونکہ حدیث بھی وہی ہے. جس طرح قرآن وہی ہوتا ہے, قرآن وہی مطلوب ہے, وہی جلی ہے, حدیث وہی غیر مطلوب وہی خفی ہے. اگر حدیث کی سند صحیح ہو تو پھر حدیث کو رد نہیں کیا جا سکتا. جو حدیث کو رد کرے تو اللہ معاف کرے, وہ تو گویا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو رد کرنے کے مترادف ہے. اور جو بندہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو رد کر دے, اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات صحیح سند سے ثابت ہو, تو قرآن کریم میں ہے فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. جو لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی مخالفت کرتے ہیں انہیں ڈرنا چاہیے, کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ فتنے کا شکار ہو جائیں, کہیں ایسا نہ ہو کہ ان کو بہت بڑا عذاب آ جائے. کس کی بات کو رد کر رہے ہیں؟ نبی کی بات کو رد کر رہے ہیں.
ان کو ڈرنا چاہیے نبی کی بات کا رد کرنے کو. بلکہ اللہ قرآن میں فرماتے ہیں وما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا, تمہیں جو رسول دیں وہ لے لو, جس سے رسول روکیں اسے رک جاؤ. تو رسول کی بات صحیح سنت سے ثابت ہو تو وہ امت کو ماننا ضروری ہے. جب یہ صحیح سنت سے ثابت ہے تو اس کا توجیہ کرنی پڑے گی, وہی میں اختلاف نہیں ہوتا. افلا یتدبرون القرآن, کیا لوگ قرآن میں غور نہیں کرتے؟ ولو کان من عند غیر اللہ لوجدوا فیہ اختلافا کثیرا, اگر یہ قرآن اللہ کے علاوہ کہیں اور سے ہوتا تو اس میں اختلاف ہوتا. تو قرآن میں اختلاف نہیں ہے, نہ قرآن میں اختلاف ہے نہ صحیح حدیث کا قرآن سے کوئی اختلاف ہے, کیونکہ دونوں اللہ کی طرف سے ہیں, اور جو اللہ کی طرف سے اس میں اختلاف نہیں ہوتا. تو کیا کرتے ہیں کہ جی حدیث کو رد کر دیتے ہیں قرآن کے مخالف ہونے کی وجہ سے, جب ان سے کہا جائے کہ جی یہ بات تو قرآن میں بھی ہے, اس کی کوئی نہ کوئی پھر توجیہ کرتے ہیں. تو جب قرآن کی توجیہ کرتے ہیں تو صحیح حدیث کی بھی توجیہ کرنی چاہیے, اور وہ توجیہ یہی ہے کہ یہ در حقیقت یہ جھوٹ ہے ہی نہیں. یہ کذب کا اطلاق جھوٹ پر بھی ہوتا ہے, تاریز اور توریہ پر بھی ہوتا ہے, غلطی پر بھی ہوتا ہے. یہاں تاریز مراد ہے, اور تاریز وہ جھوٹ ہے ہی نہیں اس طرح کا. لیکن میں نے آپ سے ایک بات کہی تھی کلاس کے شروع میں کہ نبیوں کی بعض ایسی باتیں جو عام لوگوں کے لیے قابل مذمت نہ ہوں, نبی جو ہیں وہ ان کو اپنے لیے بعض دفعہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے وہ اس موقع پر یہ بات کہی تھی. قیامت کا دن ہوگا اور سب لوگ جو ہیں قیامت کے دن, لمبا وقت گزر جائے گا, حساب شروع نہیں ہوگا, سارے لوگ جو ہیں مسلمان بھی کافر بھی حضرت آدم کے پاس جائیں گے. حدیث میں آتا ہے, صحیح بخاری وغیرہ کی حدیث ہے, صحیح بخاری صحیح مسلم کی حدیث ہے, حدیث میں آتا ہے کہ سب لوگ حضرت آدم کے پاس جائیں گے. نہیں اس کو مانتے ہوں تو اس میں تو اس کا ذکر ہے, وہ اس کو پورا نہیں مانتے نا. تو حدیث میں آتا ہے, یہ دیکھیے میں آپ کو حدیث سناتا ہوں, بڑی زبردست حدیث ہے. یہ حدیث اصلاً بخاری مسلم کی ہے, لیکن مسند احمد میں یہ حدیث تھوڑی سی تفصیل سے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, حضرت ابن عباس سے حدیث مروی ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ کوئی بھی نبی نہیں ہے لیکن ہر نبی نے اللہ نبیوں کی دعا قبول کرتے ہیں. ہر نبی نے جو ان کی دعا قبول ہونی تھی, ہر نبی نے وہ دعا جو ہے وہ کر لی ہے اللہ سے دنیا میں. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, لیکن میں نے اپنی دعا آخرت کے لیے بچا کے رکھی ہوئی ہے. وَإِنِّي قَدْ اخْتَبَأْتُ دَعْوَتِي شَفَاعَةً لِأُمَّتِي, میں نے اپنی دعا کو آخرت کے لیے چھوڑا ہوا کہ میں نے آخرت میں امت کے لیے سفارش کرنی ہے. اور جو کئی سفارشیں ہیں قیامت کے دن, جو سب سے بڑی سفارش ہے جس کو شفاعت کبرا شفاعت عظمیٰ کہتے ہیں, وہ کون سی سفارش ہے؟ حساب کتاب شروع کرنے کی. آپ فرماتے ہیں کہ ہر نبی نے اپنی دعائیں پوری کر لی ہیں دنیا میں, میں نے اپنی بعض دعائیں چھوڑی ہوئی ہیں آخرت کے لیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, وَأَنَا سَيِّدُ وُلْدِ آدَم يَوْمَ الْقِيَامَةِ, میں قیامت کے دن تمام بنی آدم کا سردار ہوں گا, آدم علیہ السلام کی اولاد کا سردار ہوں گا قیامت کے دن. ولا فخر, مجھے فخر نہیں ہے اس بات پہ, خبر بیان کرنے کے لیے تو میں بتا رہا ہوں. وَأَنَا أَوَّلُ مَن تَنشَقُّ عَنْهُ الْأَرْضُ, میں پہلا شخص ہوں جس سے زمین پھٹے گی قیامت کے دن. جو اٹھیں گے لوگ قیامت کے دن زندہ ہوں گے, سب سے پہلے آپ نے فرمایا کہ میری قبر پھٹے گی. ولا فخر, کوئی فخر نہیں ہے اس میں. وَبِيَدِي لِوَاءُ الْحَمْدِ, میرے ہاتھ میں حمد کا جھنڈا ہوگا قیامت کے دن. ولا فخر, کوئی فخر نہیں ہے. آدَمُ فَمَن دُونَهُ تَحْتَ لِوَائِي, آدم علیہ السلام ہوں یا آدم علیہ السلام کے علاوہ اور نبی ہوں, یہ سب کے سب قیامت کے دن میرے جھنڈے تلے ہوں گے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یہ سارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیات ہیں. آپ نے فرمایا کہ آدم ہوں یا ان کے علاوہ جو بھی ہیں ان کے بعد جتنے بھی, سارے میرے جھنڈے کے نیچے ہوں گے, کوئی فخر نہیں ہے. حدیث بالکل صحیح ہے یہ. پھر فرمایا آپ نے, وَيَطُولُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ, قیامت کے دن بہت لمبا ہو جائے گا, عَلَى النَّاسِ, لوگوں پر حساب شروع نہیں ہو رہا ہوگا. فَيَقُولُ بَعْضُهُمْ لِبَعْضٍ, تو بعض لوگ بعض سے کہیں گے, اِن تَلِقُوا بِنَا إِلَى آدَمَ أَبِي الْبَشَرِ, آو آدم کے پاس چلتے ہیں جو تمام انسانوں کے باپ ہیں. فَيَشْفَعُوا إِلَى رَبِّنَا, وہ اللہ سے سفارش کریں. فَلْيَقْضِ بَيْنَنَا, اللہ حساب شروع کر دیں. آو آدم کے پاس چلتے ہیں جو سب انسانوں کے باپ ہیں, اللہ نے انہیں اپنے ہاتھوں سے پیدا کیا, تو آو ان کے پاس چلتے ہیں, تو وہ ان سے کہتے ہیں اللہ سے دعا کریں, سفارش کریں, وہ اللہ حساب شروع کریں. فیقول, تو حضرت آدم کیا فرمائیں گے؟ سب ان کے پاس جائیں گے, حضرت آدم کہیں گے, انی لست ہناکم, میں اس قابل نہیں ہوں. انی قد اخرجت من الجنت بخطیئتی, مجھے جنت سے میرے گناہ کی, میری غلطی کی وجہ سے نکالا گیا تھا, مجھ سے غلطی ہو گئی تھی, آج تو میں اللہ سے ڈرتا ہوں, میری ہمت نہیں ہو رہی کہ میں اللہ سے دعا کروں, سفارش کروں, آج تو مجھے بھی ڈر محسوس ہو رہا ہے.
میں نے درخت کا پھل کھا لیا تھا. وَإِنَّهُ لَا يُهِمُّنِي الْيَوْمِ إِلَّا نَفْسِي, آئے تو مجھے اپنے نفس کی پرواہ ہے. وَلَاكِنْ اِتُو نُوحًا, جاؤ نوح کے پاس چلے جاؤ, رأس النبیین, جو تمام نبیوں کے سردار ہیں. حضرت نوح کے بارے میں پہلے بات ہو چکی ہے, یہ بھی اولو العزم رسولوں میں سے ہیں, پانچ اولو العزم رسولوں میں سے. فیاتون نوح, تو حضرت نوح علیہ السلام کے پاس آئیں گے. بعض روایات میں ہے کہ وہ پہلے رسول ہیں حضرت نوح علیہ السلام. بہرحال لوگ حضرت نوح علیہ السلام کے پاس آئیں گے, فیقولون, وہ کہیں گے, یا نوح اشفع لنا الی ربنا, ہمارے رب کے پاس ہماری سفارش کرو کہ اللہ کم از کم حساب شروع کر دیں. پتہ نہیں کب حساب شروع ہوگا, اتنا لمبا عرصہ گزر گیا ہے, اللہ سے دعا کرو اللہ حساب شروع کر دیں. فیقول, حضرت نوح فرمائیں گے, انی لست ہناکم, میں یہ کام نہیں کر سکتا. انی دعوت بدعوت اغرقت اہل الارض, میں نے زمین والوں کے لیے ایک بد دعا کی تھی. وانہ لا یہمنی الیوم الا نفسی, آئے تو مجھے اپنی پرواہ ہے. ولیکن ایتو ابراہیم, جو ابراہیم کے پاس جاؤ, خلیل اللہ, جو اللہ کا خلیل ہے. فیاتون ابراہیم, ابراہیم کے پاس آئیں گے. فیقولون, وہ کہیں گے, یا ابراہیم, اے ابراہیم, اشفع لنا الی ربنا, ہماری ہمارے رب کے پاس سفارش کرو. فلیقضی بیننا, اللہ ہمارے درمیان فیصلہ فرمائے. حضرت ابراہیم فرمائیں گے, فیقول انی لست ہناکم, میں یہ کام نہیں کر سکتا. انی کذبت فی الاسلام ثلاث کذبات, میں نے اسلام میں تین جھوٹ بولے تھے. حضرت ابراہیم ان تین خلاف واقعہ باتوں کی وجہ سے, جو در حقیقت جھوٹ نہیں تھے, جو تاریز تھی, اور تاریز ناجائز نہیں ہے, بلکہ دو باتیں تو اس میں دین کے لیے ہیں لیکن ہیں خلاف واقعہ, ہے تاریز. لیکن حضرت ابراہیم نبی ہیں, نبی کا مقام اتنا بڑا ہے کہ حضرت ابراہیم قیامت کے دن اپنی تاریز یاد رکھیں گے. وہ کہیں گے کہ میں آج اللہ سے بات نہیں کر سکتا, میں نے وہ تین باتیں خلاف واقعہ کہی تھی. یہ حضرت ابراہیم کے مقام کی وجہ سے ہے, عام شخص کے لیے یہ کوئی گناہ نہیں ہے, یہ جھوٹ نہیں ہے در حقیقت, یہ صدیقیت کے منافی نہیں ہے. لیکن حضرت ابراہیم کو یہ بھی یاد ہوگا. حضرت ابراہیم فرمائیں گے کہ میں نے اسلام میں تین خلاف واقعہ بات کی تھی. واللہ ان حاول بہن الا عن دین اللہ قولہ انی سقیم, ایک تو ان کا فرمانا انی سقیم, اور دوسرا ان کا کہنا بل فعلہ کبیرہم ھذا, اور تیسرا ان کا اپنی بیوی کے بارے میں کہنا جب بادشاہ کے پاس وہ آئی تھیں, اختی, کہ یہ میری بہن ہے. تو حضرت ابراہیم فرمائیں گے, انہ لا یہمنی الیوم الا نفسی, آئی تو مجھے صرف اپنے نفس کی فکر ہے, جاؤ موسیٰ کے پاس جاؤ. بہرحال سب کے پاس جائیں گے, اور آخر کار سب نبی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھیج دیں گے, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں گے, انا لہا, ہاں میں یہ کام کروں گا. آ فرمائیں گے, میں نے جو ہے قیامت کے دن جو ہے وہ اپنی دعا چھوڑ کے رکھی ہوئی ہے. آپ پھر سفارش کریں گے, آپ کی سفارش کرنے سے پھر حساب کتاب شروع ہوگا. تو اس کو کہتے ہیں شف. اس میں پھر آگے ہے کہ حضرت ابراہیم کہیں گے, جاؤ موسیٰ کے پاس جاؤ. موسیٰ کے پاس جائیں گے حضرت ابراہیم کہیں گے, موسیٰ کے پاس جاؤ, اللہ نے اس کو اپنی رسالت اور اپنے کلام کے ساتھ چن لیا ہے, اللہ نے ان کو شرف کلام بخشا ہے. وہ موسیٰ کے پاس جائیں گے تو وہ کہیں گے, اے موسیٰ, انت الذی استفاق اللہ برسالتہ وکلمک, اللہ نے آپ کو اپنی رسالت کے ساتھ چن لیا اور اللہ نے آپ سے کلام کیا. فاشفع لنا الی ربک, ہم اپنے رب کے پاس ہماری سفارش کریں. فلیقضی بیننا, اللہ ہمارا فیصلہ فرمائے. حضرت موسیٰ فرمائیں گے, میں یہ کام نہیں کر سکتا. انی قتلت نفسا بغیر نفس, میں نے ایک جان کو قتل کیا تھا بغیر کسی نفس کے, کسی نفس کے بدلے اس کو قتل نہیں کیا تھا, قصاص میں قتل نہیں کیا تھا. اگرچہ یہ حضرت موسیٰ کا نبی بننے سے پہلے کا واقعہ, لیکن حضرت موسیٰ اسے بھی یاد رکھیں گے. پھر فرمائیں گے, آئے تو مجھے اپنی پرواہ ہے, بس جاؤ عیسیٰ کے پاس جاؤ. حضرت عیسیٰ کے پاس جائیں گے تو حضرت عیسیٰ فرمائیں گے, انی لست ہناکم, میں یہ کام نہیں کر سکتا. انی اتخذت الہا من دون اللہ, مجھے اللہ کے علاوہ معبود بنایا گیا. اب آج اللہ جو ہیں وہ ناراض ہیں, اللہ تعالیٰ, اگرچہ اس میں حضرت عیسیٰ کا قصور نہیں ہے, لیکن حضرت عیسیٰ فرماتے ہیں کہ مجھے اللہ کے علاوہ معبود پکڑا گیا, میں کیسے سفارش کروں, تو مجھے آج اپنی پرواہ ہے. ولیکن ارائیتم لو کان متاع فی وعاء مختوم علیہ اکان یقدر علی ما فی جوفہ حتی یفضل الخاتم فیقول, تو وہ کہیں گے, جاؤ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے خاتم النبیین ہے, ان کے پاس جاؤ, ان کی اگلی پچھلی ساری خطائیں اللہ نے معاف کر دی ہیں. تو وہ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, فیاتونی, میرے پاس آئیں گے. وہ کہیں گے, یا محمد اشفع لنا الی ربک, اپنے رب کے پاس ہماری سفارش کرو, اللہ فیصلہ فرمائے. فاقول, میں کہوں گا, انا لہا, ہاں میں یہ کام کروں گا. حتی یأذن اللہ لمن یشاء ویرضا. تو بہرحال یہ لمبی حدیث ہے مسند احمد کی, تو اس سے پتہ لگتا ہے کہ حضرت ابراہیم قیامت کے دن اپنی یہ تاریز اور توریہ
اس کو بھی یاد کریں گے قیامت کے دن. اور حالانکہ اس میں ان کا کوئی قصور نہیں ہے. تو بہرحال تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی فضیلت ہے اور آپ کا مقام ہے. تو بہرحال حضرت ابراہیم علیہ السلام کا یہ جو تعریض اور توریہ ہے یہ حضرت ابراہیم کی صدیقیت کے منافی نہیں ہے, اور یہ بات جو ہے وہ ان میں سے دو تو قرآن کریم میں موجود ہیں. بہرحال وقت ختم ہو گیا تو پھر آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. انشاءاللہ اس موضوع کو کل مکمل کریں گے. سبحانک اللہم ربنا وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.